تھر پار کر پاکستان کا وہ صحرائے ویران جہاں کی ماں کو روزانہ 8 سے 10 گھنٹے پیدل چل کر اپنے ننھے بچوں اور گھر والوں کو زندہ رکھنے کے لیے پانی لے کر آنا پڑتا ہے. مگر ستم ظریفی یہ کہ اس مضر صحت پانی کے پینے سے ہر سال سینکڑوں انسان اس دنیا فانی سے کوچ کر جاتے ہیں. ہیومینٹی فرسٹ نے ان کی مدد کرنے کا مصمم ارادہ کیا ہے اور آپ جیسے لوگوں کی مدد سے ابھی تک 230 سے زائد صاف پانی کے کنویں لگا کر ان مصیبت زدہ لوگوں کو ان کے گھر کے پاس ہی صاف پانی مہیا کر چکی ہے. مگر ابھی منزل مقصود بہت دور ہے اور آپ کی مزید مدد کی ضرورت ہے. ہیومینٹی فرسٹ پاکستان نے ڈونیٹ اے ویل کیمپین شروع کی ہے جس کے ذریعے آپ بھی متاثرہ علاقے میں اپنے یا اپنے والدین کے نام کا ایک کنواں لگوا کر خدمت انسانیت کے اس عظیم الشان منصوبے میں اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں. اور ایک کنویں سے 150 سے زائد گھروں کو صاف اور میٹھے پانی کی سہولت فراہم کر سکتے ہیں. آئیے آپ بھی ان لوگوں کی مدد کریں.